अब आपका बयान ही तो पीछे चला गया, अब इसकी तो कोई बात ही नहीं कर रहा कि वहां तौहीन का वाकया पेश आया है। अब बात तो ये हो रही है कि इतने गिरजे जला दिए गए, अब बात तो ये हो रही है कि इतने घर जला दिए गए। बात तो ये होनी चाहिए थी कि कुरान मजीद के मुतल्लिक इस तरह का मामला क्यों रवा रखा गया। ये जो हमारे मुल्क में झूठ चलता है, फ्रॉड चलता है, धोखा चलता है, ये जो हमारे यहाँ मिलावट चलती है, दूध में किस तरह की जहरीली अद्वियात पाई जाती हैं, यहाँ 2 नंबर दवाइयाँ मिलती हैं, ये करने वाले मुसलमान हैं या गैर मुस्लिम हैं? ये करना कुरान की इज्जत है या कुरान की तौहीन है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, जड़ांवाला में जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, मुसलमानों की मुक़द्दस किताबों के मुताल्लिक़ जो हमें ख़बरें मिल रही हैं, जो तस्वीर शेयर हो रही हैं, वो देखी नहीं जाती। दिल कुड़ता है, दिल में दर्द उठता है, ज़ख्म महसूस होते हैं, क्योंकि हमारा अपने कुरान मजीद के साथ जो ताल्लुक़ है वो हर ताल्लुक़ से ज़्यादा कीमती है। एक तरफ ये मामला है तो दूसरी तरफ पूरी दुनिया में पाकिस्तान को एक अजीब नज़रों से देखा जा रहा है। यहाँ जो अक़लियतें मौजूद हैं उनके हुकूक़ के हवाले से बातें की जा रही हैं, उनके हुकूक़ के हवाले से पाकिस्तान को याद दिलाया जा रहा है। जहाँ तक जड़ांवाला की बात है तो इस वक्त वहाँ दफ़ा 144 नाफिज है। 7 रोज़ के लिए वहाँ ना कोई दुकानें खुल रही हैं, मार्केटें भी बंद हैं, दुकानें बंद हैं और स्कूल बंद हैं और दफातर बंद हैं और बहुत ज़्यादा वहाँ रेंजर तैनात है। बताया ही जाता है कि कई गिरजा घर वो यानी आग में जला दिए गए हैं, कई घर जला दिए गए हैं। यानी दोनों ज़ख्म हमने अपने ही सीनों पर लिए हैं। पहले तो वो कोई दुनिया के यहाँ पनाह हासिल करने के लिए, कोई वीज़ा हासिल करने के लिए, कोई शोहरत हासिल करने के लिए कोई भी शख्स उठता है और वो हमारी मुक़द्दस किसी शख्सियत पर ज़ुबान दराज़ी करता है, वो हमारी मज़हबी किताब के बारे में कोई ऐसा काम करता है। वो क्यों करता है? वो इसलिए करता है कि वो उसको अंदाज़ा है कि हम थोड़ा सा तहम्मुल शिआर नहीं करेंगे, हम कानून का इंतज़ार नहीं करेंगे, हम आपस में मशवरे का इंतज़ार नहीं करेंगे, हम फ़ौरन उस पर आग बगोला हो जाएंगे, मुश्तइल हो जाएंगे, कानून हाथ में लेंगे। पहले कानून हाथ में वो लेते हैं और उनको अंदाज़ा है कि हम उनके जवाब में कहीं ज़्यादा कानून शिकनी का इर्तिकाब करेंगे, लिहाजा होगा ये कि उनका जो काम है वो छोटा नजर आएगा दुनिया को, हमारा काम बड़ा नजर आएगा। अब अंदाजा कीजिए, बात तो ये होनी चाहिए थी कि कुरान मजीद के मुताल्लिक इस तरह का मामला क्यों रवा रखा गया, मुसलमानों के जज्बात क्यों मजरू किए गए, लेकिन हमारा रद्द अमल, मैं नहीं समझता कि इसको किसी तौर पर भी इस्लामी रद्द अमल समझा जा सकता है कि जिसमें अपनी ही कौम बदनाम की जाए। अंदाजा कीजिए कि अगर किसी शख्स ने तौहीन की है तो कानून को अपना रास्ता हम क्यों नहीं बनाने देते। नाज़रीन इकराम, थोड़ा सा हमें गौर करना चाहिए कि तौहीन कुरान के मामले पर पूरी दुनिया हमें बेवकूफ़ ना बना दे। किसी को ये इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो हमारे शिआर की, हमारे मुक़द्दसात की बेहुरमती करे, इस पर कोई दूसरी राय नहीं है, हम कभी इसकी इजाज़त नहीं दे सकते। लेकिन गौर कीजिए, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम एक ऐसी कैफियत में चले जाते हैं कि कोई हमारा बटन दबाता है और अपने मतलूबा नताइज वो हासिल कर लेता है, वो हमें बदनाम करता है, वो इस्लाम को बदनाम करता है, वो पाकिस्तान को बदनाम करता है। अगर हमें कुरान मजीद से वाकई मोहब्बत है, और मैं समझता हूँ कि है, तो हमें गौर करना चाहिए कि हम हमारे मुल्क में ये जो हम कुरान मजीद को पढ़ते ही नहीं हैं, हम कुरान मजीद को समझते नहीं हैं। मैं आपसे सवाल करता हूँ कि क्या ये कुरान मजीद की तौकीर है, इज़्ज़त है, ये कुरान मजीद की तौहीन है और कुरान मजीद की बेहुरमती है? ये जो हमारे यहाँ एक ज़िना आम हो गया है, ये जो हमारे यहाँ एक जिस्म फरोशी का धंधा चल रहा है, मैं आपसे पूछता हूँ ये करने वाले कौन है? क्या गैर मुस्लिम हैं या मुसलमान हैं? ये हमारे भाई हैं, हमारे मुल्क में हो रहा है कि नहीं हो रहा? क्या ये कुरान की तौहीन है या कुरान मजीद की इज़्ज़त है? ये जो हम देखते हैं कि जनाब हमारे यूनिवर्सिटीज़ में ये एक मुनशियात का मामला चलता है, मुल्क में मुनशियात का मामला चलता है, ये करने वाले गैर मुस्लिम हैं या मुसलमान हैं? ये कुरान मजीद की इज़्ज़त है या कुरान मजीद की बेहुरमती है? ये जो हमारे मुल्क में झूठ चलता है, फ्रॉड चलता है, धोखा चलता है, ये जो हमारे यहाँ मिलावट चलती है, दूध में किस तरह की जहरीली अद्वियात पाई जाती हैं, यहाँ 2 नंबर दवाइयाँ मिलती हैं, ये करने वाले मुसलमान हैं या गैर मुस्लिम हैं? ये करना कुरान की इज़्ज़त है या कुरान की तौहीन है? ये जो हमें हुक्म दिया गया था नबी कायनात की तरफ से, इस्लाम की तरफ से, कि जंग में भी किसी की इबादत गाह को नजर आतिश नहीं करना, मिसमार नहीं करना, नुकसान नहीं पहुँचाना, ये हुक्म किन को दिया गया था? मुसलमानों को दिया गया था। और किसने दिया था? नबी कायनात ने दिया था। अब अगर उसकी खिलाफ वर्जी होती है तो ये तौहीन
قرآن کی کون کرتا ہے؟ ہم کرتے ہیں یا عیسائی کرتے ہیں؟ یہ گناہ انہیں ملے گا یا ہمیں ملے گا؟ یہ جو ہمارے ہاں مسلمانوں میں بہنوں کو جائیداد میں حصہ نہیں دیا جاتا، وراثت میں حصہ نہیں دیا جاتا، یہ جو شادی کے موقع پر اسلام کا دیا ہوا ان کو جو اجازت نامہ ہم منسوخ کرتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی کی شادی نہیں کر سکتی، ہم انہیں نہیں کرنے دیتے، یہ قرآن کی عزت ہے یا قرآن کی بے حرمتی ہے؟ یہ ہمارے ہاں جو ایک قبضہ گروپ ہے اور قبضہ مافیا ہے جو غریبوں کے اور کمزوروں کے پلاٹوں پر قبضہ کر لیتا ہے، جو غریبوں کا حق مار لیتا ہے، جو یتیموں کا حق مار لیتا ہے، یہ کرنے والے مسلمان ہیں کہ عیسائی ہیں؟ مجھے یہ بتائیے، یہ قرآن مجید کی عزت ہے یا بے حرمتی ہے؟ ناظرین کرام، یہ سوچنا ہمیں پڑے گا کہ یہ کوئی معاملہ نہیں۔ اب ہمارے ملک میں قانون شکنی ہو رہی ہے، یہاں زنا بھی ہو جاتا ہے، یہاں قتل اور چوری بھی ہو جاتی ہے، یہ ساری چیزیں قرآن مجید کے احکامات اور اس کی تعلیمات کے منافی ہیں، یہ قرآن کی بے حرمتی کے مترادف ہیں یہ ساری چیزیں۔ لیکن ان سب جرائم میں ملوث لوگوں کے خلاف اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم جتھا بنا لیں، ہم ان کو قتل کرنا شروع کر دیں، ہم ان کو لٹکانا شروع کر دیں، ہم ان مجرموں کے گھر تباہ کرنا شروع کر دیں، ہم ان کو آگ میں جلانا شروع کر دیں۔ ناظرین کرام، اسلامی تعلیمات کے لیے، اسلامی شعائر کے لیے، اسلامی شخصیات کے لیے، اسلامی مقدسات کے لیے، اسلامی تعلیمات کے لیے جذبات میں آنا بہت اچھی بات ہے، یہ ایک ہماری ایمانی غیرت کا تقاضا ہے۔ لیکن اسی ایمانی غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ جس کام کو جس حکمت کے ساتھ، جس اسلوب میں ہمیں نبی کائنات نے بتایا ہے، ہمارا ملکی قانون جس کی بات کرتا ہے، اسی انداز سے اسے ہم وہ اپنے انجام تک پہنچائیں، کیونکہ اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو دو طرح سے ہم اپنے آپ کو زخمی کرتے رہیں گے، زخمی بھی ہم ہوں گے، بدنام بھی ہم ہوں گے، ٹھیس بھی ہمارے جذبات کو پہنچے گی، دنیا خلاف بھی ہمارے کھڑی ہوگی۔ لہٰذا میں بڑی ہمبل ریکویسٹ کرتا ہوں، میں بڑی درخواست کرتا ہوں، دلی درخواست کرتا ہوں کہ خدا کے لیے اس طرح کے واقعات کو جنم دے کر، اس طرح کے اشتعال کو دکھا کر اور جڑاں والا سانحہ پیش کر کے اور پھر سیالکوٹ جیسے سانحات پیش کر کے ہم اسلام کی کوئی خدمت نہیں کر رہے، ہم اس کا امیج خراب کر رہے ہیں، ہم دنیا کو اسلام کی دعوت کے خلاف کھڑا کر رہے ہیں۔ مجھے بتائیے، دنیا میں جہاں جہاں یہ فوٹیج دکھائی جائے گی، غیر مسلم بھی دیکھیں گے اور سیکولر لوگ بھی دیکھیں گے، لبرل لوگ بھی دیکھیں گے، جہاں وہ دیکھیں گے کہ مسلمان دوسروں کی عبادت گاہیں جلا رہے ہیں۔ اب آپ کا بیانیہ تو پیچھے چلا گیا، اب اس کی تو کوئی بات ہی نہیں کر رہا کہ وہاں توہین کا واقعہ پیش آیا ہے۔ اب بات تو یہ ہو رہی ہے کہ اتنے گرجے جلا دیے گئے، اب بات تو یہ ہو رہی ہے کہ اتنے گھر جلا دیے گئے، تو گویا کہ یہ سارے کا سارا ہم نے اپنا نقصان کیا ہے۔ کچھ لوگ فیس بک پر، سوشل میڈیا پر لکھ رہے تھے کہ ہم مسلمانوں کا یہ جو خلاف اسلام عمل ہے، اگرچہ رد عمل میں ہے تو خلاف اسلام عمل ہے، اس پر ہم شرمندہ ہیں، جناب عیسیٰ سے شرمندہ ہیں، سیدنا عیسیٰ اور ان کی امت سے شرمندہ ہیں۔ میں کہتا ہوں ہم تو اپنے نبی سے بھی شرمندہ ہیں، کیونکہ ہمارے نبی نے تو بالکل یہ نہیں بتایا کہ معاملہ اس طرح ہو جائے تو کسی کی عبادت گاہوں کو جلا دینا اور ان کو پکڑ لینا اور اس طرح کا اشتعال پیدا کر دینا کہ ملکوں میں اسلام کی بدنامی ہو جائے۔ تو بہت غور کرنے کی ضرورت ہے ہمارے ساتھ، یہ منظم طریقے سے جو کھیل کھیلا جا رہا ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ورنہ کوئی بھی اٹھے گا جس کو باہر کا ویزا چاہیے، جس کو دنیا کی حمایت چاہیے، وہ کوئی ایسا کام کرے گا، ہمارا رد عمل اس سے کئی گنا بڑھ جائے گا۔ بجائے اس کے کہ ہم پھر اپنے دل ٹھنڈے کریں، اس کو قانون کے دائرے میں لائیں، دنیا تو پھر ہمیں قانون کے دائرے میں لانے کی بات کرے گی، تو یہ کوئی ایسی دانشمندانہ بات نہیں ہے۔ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیجئے، خود بھی قرآن پر عمل کیجئے، اور اس طرح کا کوئی واقعہ پیش آ جائے تو اس میں قرآن میں پوری تعلیمات ہیں کہ اس کو کس طرح سے ٹیکل کرنا ہے۔ تمہارے اکابر موجود ہوتے ہیں، بڑے موجود ہوتے ہیں، ذمہ دار موجود ہوتے ہیں، ان تک بات پہنچائی جائے تاکہ مجرموں کو سزا دی جا سکے۔ جب اس طرح کا شور اٹھتا ہے تو پھر مجرموں کے پیچھے دنیا کھڑی ہو جاتی ہے اور پاکستانی حکومت کو بھی پھر شرمندہ ہونا پڑتا ہے، لہٰذا وہ مجرم بھی چھوٹ جاتے ہیں۔ لہٰذا اگر مجرموں کو پکڑنا ہے تو ہمیں اپنے اعصاب پر کنٹرول رکھنا ہوگا، اپنے اعمال پر کنٹرول رکھنا ہوگا۔ قانون شکنی سے اگر ہم نے کسی کو روکنا ہے تو ہمیں بھی قانون کی پاسداری کرنی ہوگی۔ اللہ کرے کہ ہم اسلام کے لیے وہ کام کریں جو اسلام کی نیک نامی کا باعث بنے، جو مسلمانوں کی نیک نامی کا باعث بنے، جو ہماری دعوت کی نیک نامی کا باعث بنے۔ لوگ یہ سوچنے پر مجبور ہو جائیں کہ اگر رویہ ہو تو مسلمانوں جیسا ہو، تحمل ہو تو مسلمانوں جیسا ہو، حکمت ہو تو مسلمانوں جیسی ہو، اور ہمارے رویوں سے، ہمارے اخلاق سے، ہمارے تحمل سے متاثر ہو کر پھر وہ ہماری کتاب کو پڑھیں، پھر ہماری دعوت کو سمجھیں، پھر مسلمان ہوں۔ اس طرح کوئی مسلمان نہیں ہوگا، اس طرح آپ کے خلاف ہوتے جائیں گے۔ اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق دے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔